बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। आज कल ज़ाहिर है जो ख़बरें आ रही हैं और सहाफ़ियों से मुताल्लिक़ आ रही हैं, बहुत सारे इक़दामात हो रहे हैं। पिछले एक हफ़्ते के अंदर 2 सहाफ़ी गिरफ़्तार हो चुके हैं, पैका इन एक्शन है। और इसके अलावा भी इस वक्त पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ़ जो मॉडल्स हैं उसमें एक हाइब्रिड प्लस और इस तरह की टर्मिनोलॉजीज़ भी आ रही हैं, हार्ड स्टेट की बात भी हो रही है। तो हमने सोचा, कल भी हमने इस पे बात की कि सहाफ़ियों के साथ ये नहीं होना चाहिए जो भी मामलात हैं। और एक डिस्कशन ये भी हो रही है कि सहाफ़ियों की जो लिमिट्स हैं वो क्या है, हम सहाफ़त के अंदर हमें किस तरह से तहारत लेके आनी है, क्या सहाफ़ियों को इंट्रोस्पेक्शन की ज़रूरत है, मीडिया हाउसेस को, मीडिया को, इसके ऊपर जो है वो किस तरह से बात आगे बढ़ सकती है, कितना आगे जाया जा सकता है, हमारी हुदूद क्या हैं, हमारी आज़ादियाँ क्या हैं और दूसरे जो हैं उनकी हुदूद क्या हैं और उनकी आज़ादियाँ क्या हैं। क्या हम एक ऐसे दौर में हैं जहाँ महदूद जमहूरियत है, महदूद आज़ादी राय है, जहाँ पे महदूद रसाई है इत्तलात तक। ऐसे दौर में सहाफ़त कैसे हो सकती है? सहाफ़त आमरीतों में भी रही है, फ़िस्तायत में भी रही है, आज भी सहाफ़त को बहुत सारे चैलेंजेस हैं और सहाफ़त ने अपने आप पहले भी इन चैलेंजेस से निपटा है, अब भी निपटना है। लेकिन हमें क्या करना है, हमें किस तरह से आगे बढ़ना है, इसके ऊपर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब रऊफ़ क्लासर साहब, सीनियर सहाफ़ी। बहुत शुक्रिया रऊफ़ साहब आपकी तशरीफ़ आवरी का। जनाब फ़हद हुसैन साहब हमारे साथ मौजूद हैं और मज़हर अब्बास साहब हमारे साथ मौजूद है। तीनों किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं है। और बात हम ज़रूर इस पर भी करेंगे कि सहाफ़ियों को जो निशाना बनाया जा रहा है, तो क्या हम खुद अपने अंदर भी कोई इंट्रोस्पेक्शन कर रहे हैं, कोई हमारे अपने अंदर भी बहस है कि हमने अपने इदारे को यानी मीडिया को कैसे ठीक करना है। तो सबसे पहले रऊफ़ क्लासर साहब आपसे ही शुरू करते हैं, क्योंकि इस वक्त जो काम हो रहा है, सियासी हो या सहाफ़ती हो, या कहा जा रहा है कि हाइब्रिड प्लस पे हम चले गए। आपने देखा फरहान मलिक साहब की स्टोरी हो या फिर वहीद मुराद साहब की, इससे पहले भी बहुत सारी हुई हैं। क्या लगता है आपको कि वाकई हम हार्ड स्टेट बन चुके हैं इस वक्त? ये बड़ा मुश्किल सवाल भी है और लोग तो एक्सपेक्ट करते हैं कि आप पॉपुलर जवाब दें। पॉपुलर जवाब तो ये है कि मज़म्मतें की जाएं और यही होती है, लोग भी खुश होते हैं, हमारे कोलीग्स भी खुश होते हैं, सारे लोग खुश होंगे तो पहले तो मज़म्मत कर लेते हैं जनाब कि ये इस तरह की चीज़ें जो सहाफ़ियों के साथ हो रही हैं, घरों पे छापे मारना, रात को लेट नाइट मतलब रेड करना, उनकी फैमिलीज़ को ये हरास करना, तो ये मेरा ख्याल है इट्स टू मच। इस तरीके की चीज़ें नहीं होनी चाहिए। जिस बंदे पे आपको कोई मसला है आप उसको बुला भी सकते हैं, यू कैन कॉल दैम, यू कैन समन दैम। जहाँ तक मुझे बड़ा शदीद एतराज़ है इन चीज़ों पे कि आप रात को जाएं किसी की फैमिली को, जैसे हमने अहमद नूरानी की फैमिली को देखा कि उनके भी वालदा हैं, भाई हैं, आप उनको उठा लें। इसी तरीके से वहीद मुराद साहब का हम देख रहे थे कि उनके साथ भी इसी तरीके का उनकी फैमिली के साथ अगर यही सलूक किया गया। फरहान मलिक साहब का भी इसी तरह की चीज़ें हैं। आपके पास मतलब FIA कुछ वटाई नहीं, मतलब जो मेरा ख्याल है आप उनको कॉल कर लें, आप उनको बुला लें कि ये आप पे है। इवन कि मेरा नहीं ख्याल कोई इनमें से कोई भाग जाएगा या इनमें से कोई कहेगा जी हम नहीं आते, तो फिर तो होते रात को 2-3 बजे जाना और इस तरह का हैरासमेंट फैलाना, ये मेरा ख्याल है वो क्या कहते हैं इट्स मोर ओवर। और मुझे याद है फाज साहब बैठे हुए हैं, तो मोर ओवर जब भी हम रिपोर्टर यूज़ करते खबर में, मतलब खबर कुछ नहीं रहेगी हमारे पास, अब हम पैडिंग कर रहे हैं, जस्ट खबर को बड़ा कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप एक हैरासमेंट और दहशत वाला एक मेरा ख्याल है मैसेज है विच इज़ बीइंग सेंट टू मैनी उसमें पीपल, स्पेशली मीडिया। जो आपने हार्ड स्टेट की बात की है, तो इस तरह के घरों पे छापे मारने, उनकी फैमिलीज़ के साथ जाके मिसबिहेव करना, तोड़ फोड़, मतलब मैंने अगर वो गलत काम किया है तो FIA मुझे कॉल करे, फ़ोन करे, समन करेगा, वो सब तशरीफ़ लें, आई विल गो एंड प्रेजेंट माई सेल्फ। अगर मेरे वो जवाब से या मेरी चीज़ों से मुतमईन नहीं है, फेयर इनफ, मुझे वो डिटेन कर लें, मतलब देन आई विल हायर माई ओन लॉयर। जो भी प्रोसीजर है, रियासत अगर गैर कानूनी काम करेगी ना तो क्रिमिनल के स्टेटस पे चली जाएगी, उसको ये काम नहीं करने। मैं अगर खुदा न खासा गलत काम करता हूँ तो रियासत ने मुझे एक बड़े फेयर तरीके से मेरा ट्रायल करना है। मुझे ये यकीन होना चाहिए कि जो कुछ मेरे साथ हो रहा है ये मैं शायद कोई रेड लाइन मैंने क्रॉस की हैं या मैंने कुछ और काम किए हैं, सो वो चीज़ें ये देखने वाली हैं। जो एक साइड है यहाँ पर जो मैं समझता हूँ रियासत को अगर स्टोरी के अंदर, सॉरी मैं आपका कथा कलामी माफ़, स्टोरी के अंदर मोर ओवर के अलावा हाउ एवर भी होता है। मैं उसी पे आ रहा हूँ, उस साइड को मैं देखता हूँ। पहले मैं ये ज़रा बात करके कि रियासत का जो काम है, मतलब एक आम आदमी जो है वो किसी को कत्ल कर देता है
रियासत उसको फांसी देती है उस बंदे को, तो उसने भी कत्ल करके जो गलत किया था, देखा जाए तो रियासत भी तो कत्ल ही कर रही है ना। लेकिन रियासत एक हाई मॉरल ग्राउंड पे खड़ी हो, हाई मॉरल ग्राउंड क्या है, वो ट्रायल है। आप उनको मौका देते हैं, आप आए, डिफेंस है आपका, फिर आपका प्रोसीजर है देर, और उसके बाद एक फेयर ट्रायल के बाद रियासत भी कत्ल कर दी, ये जहन में रखिएगा। वो भी कत्ल कर रहे हैं, गलत कर रहे हैं, तो ये बड़े इंतहाई डिबेटेबल ये क्वेश्चन है, वेस्ट में भी रहे हैं, जिसकी वजह से ये आप डेथ पेनल्टीज वगैरह खत्म हुई है दुनिया के 150 मुल्कों में। वहाँ ये सोच भी खड़ी थी कि यार रियासत को भी उसी तरह फांसी दे देनी चाहिए जैसे उस बंदे ने किसी को। दैट्स अनदर डिबेट। सो हैविंग सेड ऑल दिस, ये रियासत को हमेशा हाई लीगल कॉन्स्टिट्यूशनल उन पे खड़ा होना चाहिए, आम शहरी की तरह लॉ ब्रेकर नहीं होना चाहिए, आम, नंबर 1। दूसरा जो हमारे यहाँ एक मसला हुआ है, जो मेरा जुडिशरी के साथ भी हुआ है, कुछ और इदारों के साथ हुआ है, इतनी ज़्यादा पेस रखी गई है, इतनी रखी गई है कि ये जुडिशरी भी अपनी पावर्स क्लिप करा बैठी है। इतनी तेज जा रही थी, मेरा ख्याल है जो स्पीड उन्होंने रखी हुई थी कि इतनी लूज बॉल्स हुई आपस में, कर रहे थे। मेरा ये ख्याल है कि इतनी तेजी से चीज़ें कर रहे थे, आपस में लड़ रहे थे, बेंच भी बन रहे हैं, अब आपकी ग्रुपिंग भी हो रही है, इंटरनल फाइट्स भी हो रही हैं, आपकी फॉल्ट लाइन्स भी हैं, क्रैक्स भी हो रहे हैं, बयानात भी हो रहे हैं, रोज़ाना एक दूसरे के खिलाफ लेटर भी लिख रहे हैं। आपने पार्लियामेंट को मौका दिया, आपने इस्टेब्लिशमेंट को मौका दिया, वो इंतजार में बैठे थे कि किस वक्त, क्योंकि कभी भी किसी इस्टेब्लिशमेंट पार्लियामेंट को एक पावरफुल जुडिशरी वो सूट नहीं करती, ऐसे पावरफुल मीडिया नहीं सूट करता। सो मीडिया ने भी, हमने यही देखा जो बात आप कह रहे हैं कि हमने भी उसी ही पेस को रखा और रखे गए कि जनाब हम ये समझते गए ये हमारी फ्रीडम ऑफ स्पीच है, फ्रीडम ऑफ ये है, वो ठीक है, थी हमारी, लेकिन कहीं ना कहीं पे हम बहुत पहले से कह रहे थे, हमारे जैसे कुछ लोग जो थे कि भाई साहब हमें भी कहीं ना कहीं पे कोई थोड़ा सा अपना भी हाउस इन ऑर्डर रखना चाहिए, हमें भी थोड़ी अकाउंटेबिलिटी करनी चाहिए। हम बहुत ज़्यादा तेज़ अगर चलेंगे तो उसी तरह अपने हाथ पाँव कटवा बैठेंगे जैसे आपकी उसने किया है, अदालत कटवा बैठे, तो सेम हमारे साथ हुआ है। और बहुत सारी चीज़ें ऑब्जेक्शनेबल आती हैं। अब मैंने तो बहुत सारा ट्विटर पे मैं कोई चीज़ अगर मैं अगर डालता हूँ, आई शुड बी रिस्पॉन्सिबल। मैं एक सहाफ़ी हूँ, मैं जर्नलिस्ट हूँ, मेरी कोई खबर, मेरी कोई चीज़, ये फाज साहब नहीं है कि मुंह पे बैठे हैं मत तारीफ हो जाएगी। हमें जिन एडिटर्स ने ट्रेनिंग दी है, मतलब ज़ियाउद्दीन साहब हूँ, मालिक साहब हूँ, उसके बाद बुखारी साहब, सलीम बुखारी साहब, शाहीन साहब, मतलब हमने जिनसे सीखा है, जिनसे लर्निंग की है, हम तो सोच ही नहीं सकते थे कि खबर में हम छोटी सी एडजेक्टिव डाल दें, फौरी तौर पर हमें डांट पड़ जाती थी। ज़ियाउद्दीन सबसे ज़िया साहब हमें डांटते थे। मुमकिन ही नहीं है कि इंट्रो में आप थोड़ा सा भी अपनी ख्वाहिश को खबर बनाएं। हम तो ये ट्रेनिंग लेकर आए हैं। तो ये अब जो एक नया क्लाउड है, अपने वाह वाह बल्ले बल्ले क्लिक बेस, वाह जी छा गए, तू चीते हैं तो तू पता नहीं शेर है, लाइक्स एंड व्यूज, और तेरी से पूरी दुनिया डरती है, तो फलां डरती है, तो जो फिर सेल्फी कल्चर है, 4 बंदे मुझे मिल गए, उन्होंने मुझे चुक गया, ये चुक देने वाला जो कंसेप्ट है। लास्ट एक मैं सुना दूं, बात बड़ी हो गई, आई एम सॉरी फॉर दैट। मैं और आमिर मतीन साहब जो है ना, हम बेरोजगार होकर फिर रहे थे, 2019 की बात है। हम जा रहे थे कराची, तो एयरपोर्ट पे ना हम बैठे थे, कुछ चाय काफ़ी पी रहे, तो 3-4 बंदे आ गए। वो जैसे होता है, उन्होंने वाह जी वाह बल्ले बल्ले ये वो सारा, तो उन्होंने सेल्फी ली हमारे साथ, लेके वो चले गए ना। तो आमिर साहब ने मेरे चेहरे को देखा, कहता खुश नहीं हुए। मैंने एक छोटी सी बात किया, वो मैं यहाँ नहीं रिपीट करता, मैं कि इन्हीं की वजह से आप और मैं बेरोजगार होकर फिर रहे हैं। कहते क्या मतलब, इतनी इज्जत है। मैं कि इनको खुश करने के लिए कि ये नाराज ना हो जाए, ये ना उम्मीद ना हो जाए, ये डिसअपॉइंट ना हो, साहब तुझे बिक गए हो, तुझे झुक गए हो, तुझे फलान हो गए, इनकी वाह वाह बल्ले के चक्कर में आप और मैं सड़क पे आ गए। मैं कि बैठे चाय पी रहे हैं, हम बेरोजगार हो गए, ये 4 हमें ना, मैं आप इसको समाजी फिस्तायत कह सकते हैं। ये एक प्रेशर, एक और प्रेशर है सहाफियों, कैद है ना, ये लाइक्स एंड व्यूज का एक प्रेशर है की वजह से कि ये नाराज ना हो जाए 4 बंदे, यार वाह वाह रऊफ साहब क्या बात है, आप छा गए, आपने तो फट्टे चुक दिए आपने, और रऊफ साहब आसमान पे चढ़ गए, पहाड़ पे नीचे आने को तैयार नहीं है। सही बात है। ये कल्चर दैट्स नॉट जर्नलिज्म। तो इसको हमने फात साहब ये ऐसा लगेगा कि मैं प्रोग्राम के इख्तिताम पे पहुंच गई हूँ, लेकिन बहरहाल हम इसको डिस्कशन को इस तरह से भी ले सकते हैं कि एक प्रोजेक्ट हमने सुना कि लॉन्च हुआ, उस प्रोजेक्ट में जुडिशरी, मीडिया और आपकी सियासतदान वो एक हिस्सा बने। ये एक ऑब्वियस एक ओपन सीक्रेट है। अब क्या हम ये कहें कि अब इसको जो है वो ख़त्म किया जा रहा है, डिसमेंटल किया जा रहा है इस प्रोजेक्ट को, इसलिए सब कार्रवाइयाँ हो रही हैं, ये जस्टिफिकेशन हम दे सकते हैं, या ये एक तरह से और फैशिज्म है जो कि हमें जिसका सामना? देखिए आसमा, एक तो रऊफ साहब ने बड़ी अच्छी बातें की, बड़ा मुझे सुन के मज़ा आया, उसी को थोड़ा आगे लेके चलते हैं। प्रोजेक्ट ना ये पहला है और ना ये आखिरी है, और जब भी एक प्रोजेक्ट लपेटा जाता है तो फिर ये नहीं होता कि अब कोई प्रोजेक्ट नहीं है, वो लपेटा जाता है ताकि एक नया प्रोजेक्ट शुरू हो, तो प्रोजेक्ट फॉलोज प्रोजेक्ट। उससे प्रॉब्लम ये हो रहा है कि फिर वो एक्सपेरिमेंटेशन का जो फेज है वो ख़त्म नहीं होता, फिर नए एक्सपेरिमेंट होते हैं, फिर उनमें गलतियाँ निकलती हैं, फिर उनको डिसमेंटल किया जाता है।
اب کیونکہ جس طریقے سے یہ پروجیکٹ جس کا آپ حوالہ دے رہی ہیں شروع ہوا تو اس میں ان باقی تمام اداروں کو ملایا گیا جس کا بھی آپ نے ذکر کیا. اب کیونکہ پروجیکٹ چینج ہو گیا ہے تو وہ ادارے تو فوراً تو نہیں مڑتے, تو پھر اب ان کو زبردستی ایک نئے رخ ڈالنے کے لیے پھر ان کو دباؤ میں لایا جا رہا ہے, تو ایک نئی ایکسپیریمنٹیشن شروع ہو رہی ہے. اب اس کے نتیجے میں کیا جنم لے وہ جو ادارے ہیں, ہاں ایک تو وہ کیا جنم لے گا, دوسرا یہ کہ وہ پیچھے جو ادارے ہیں جن کو پہلے کہا جاتا ہے ادھر جاؤ, پھر کہا جاتا ہے ادھر جاؤ, پھر اچھا کچھ لوگ تو ادھر سے ادھر مڑ جاتے ہیں, کچھ نہیں مڑتے, وہ پیچھے رہ جاتے ہیں, پھر سو ایک عجیب کنفیوژن پھیلا ہوا ہے. اور اس کی وجہ سے جو ایک نیچرل ایولیوشن ہونی چاہیے ایک جمہوری معاشرے کی, وہ ہو نہیں پا رہی. ٹھوکریں کھاتے ہیں, گرتے ہیں, پھر پیچھے لڑک کے پیچھے چلے جاتے ہیں. اب اس وقت جو یہ موجودہ صورتحال ہے جس پر بھی ہم بات کر رہے ہیں, عدلیہ کی رؤوف صاحب نے ذکر کیا یا میڈیا کی, میرے خیال میں اس کو آج جو کچھ ہو رہا ہے اس کو آپ آئسولیشن میں نہیں دیکھ سکتے. اس کو آپ نے اسی تناظر میں دیکھنا ہے جس کا بھی آپ نے ذکر کیا کہ آج سے چند سال پہلے ایک پروجیکٹ چلا تھا, اس پروجیکٹ کے اندر یہ سب کچھ ہو رہا تھا. اب وہ پروجیکٹ جو ہے وہ گڈمنڈ ہو گیا, اب کوئی نئی چیز بن رہی ہے, اس میں یہ رگڑا لگ گیا. اب وہ رگڑا کب تک لگے گا, کیسے لگے گا, ابھی جو کچھ ہو رہا ہے یہ سسٹین نہیں ہو سکتا, پاسبل نہیں ہے نا. ہمارا ایک معاشرے کا ایک مومنٹم ہے. عدلیہ نے جو کچھ کیا جس کا رؤوف صاحب ذکر کر رہے تھے, اس میں ہم دونوں طرف بلیم کر سکتے ہیں, لیکن عدلیہ نے بھی کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی, ہم نے بھی کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی. لیکن کیا اس کا مطلب ہے کہ یہ اس طرح ہی چلے گا؟ نہیں. الٹیمیٹلی ہمارے ماضی میں اگر دیکھیں اسما, تو ہمیشہ کوئی نہ کوئی ایکولیبریم واپس آتا ہے. ایسے ہی کبھی ٹائم لگ جاتا ہے, کبھی نہیں ٹائم لگتا, لیکن جب تک وہ واپس آتا ہے تب تک ہم کو 10-12 سال ضائع کر چکے ہو. ایسے ہی ہے. تو ابھی مظہر صاحب 10-12 سال ہمارے پاس ہیں کہ ہم مزید لگا دیں ایکسپیریمنٹس پہ؟ شکریہ آسما. دیکھیے میرا تو خیال ہے کہ ایک زمانہ تھا جب صحافی اپنی خبر سے پہچانے جاتے تھے, اب اپنی شکل سے پہچانے جاتے ہیں. مجھے اپنی خبر اپنی بائی لائن آتی تھی تو بڑا فخر محسوس ہوتا تھا. اب میں خود خبر بننے کے شوق میں جو ہے وہ آگے نکل گیا ہوں. دوسرا جو ریاست کا رویہ ہے, اگر میں یہ کہوں کہ یہ میرے لحاظ سے جتنا بہت سے قوانین ہیں ہمارے ملک میں جو میڈیا کو کسی نہ کسی حوالے سے سلب کرنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں, لیکن میں صبح بھی پرانے قوانین دیکھ رہا تھا سارے. جتنا بدترین استعمال اس پیکا قانون کا اس وقت ہو رہا ہے, مجھے مثال نہیں ملتی. ماضی میں صحافی گرفتار بھی ہوتے تھے, مقدمات بھی چلتے تھے, لیکن جس انداز میں یہ چیز ہو رہی ہے, اگر میں آپ کو صرف یہی مثال دے دوں فرحان ملک کی, اس کو عدالت جوڈیشل ریمانڈ پہ بھیجتی ہے, اسے جیل کسٹڈی نہیں کی جاتی, کہیں اور لے جایا جاتا ہے, اور پھر ایک نئے مقدمے میں اس کو گرفتاری شو کر دی جاتی ہے دوسرے دن. اسی طریقے سے جو ابھی رؤوف بھی کہہ رہے تھے کہ گھروں پہ چھاپا مارنا, بنیادی طور پہ یہ جتنے قوانین بنائے جاتے ہیں جب ماضی میں ہیں, یہ بیسکلی ایک ہیراسمنٹ کے لیے کرتے ہیں. لیکن میں اس سے سب سے ہٹ کے بات کر رہا ہوں, مجھے یہ تاثر مل رہا ہے کہ اب تو شاید ہیڈ لائنز بھی ہمارے قابو میں نہیں ہیں. اب تو شاید ٹکرز بھی بعض سچویشن میں, ایک نارمل ٹکرز تو اپنی جگہ ہے, لیکن جو ٹکرز میٹر کرتے ہیں, جو خبر میٹر کرتی ہے, وہ مجھے نہیں لگتا کہ اب کنٹرولر نیوز کے ہاتھ میں یا ڈائریکٹر نیوز کے ہاتھ میں بھی رہی ہے چیزیں. تو جہاں میڈیا اتنا کمپرومائزڈ ہو جائے, جہاں اس حد تک ہم جو ہے وہ کمپرومائز ہو جائے, وہاں کیسی جرنلزم, ہم کس پر بات کر رہے ہیں؟ بالکل مصعب, آپ تینوں ماشاءاللہ عامل صحافی, بلکہ مجھے بھی شامل کر لیں, آپ سب لوگوں کا, آپ میرے سارے تینوں استاد ہیں. عامل صحافی خبر کو کیسے ڈیل کرتا ہے؟ آپ لوگوں نے ماشاءاللہ بھی دیکھے ہیں, فستائیت بھی دیکھی ہے, اور بہت ساری چیزیں آپ نے دیکھی ہیں. ایک جو پروفیشنل جرنلسٹ ہے وہ اپنی جو سٹوری ہے اس کو کیسے سٹینڈ کرے؟ ظاہر ہے اس کی کریڈیبلٹی, اس سٹوری کی سچائی اس کی طاقت بن جاتی ہے. جب سٹوری سچی نہ ہو اور پھر اس کو آپ ایکسپلوئٹ کریں اور ایجنڈا ڈریون ہو, تو پھر آپ کیا کریں؟ دیکھیں میں یہ بہت بات ہوتی ہے. دیکھیے مسئلہ سارا یہ ہے کہ میں نے کوئی غلط کام کیا, آپ مجھ پہ مقدمہ بھی قائم کریں, آپ مجھے گرفتار بھی کریں, آپ مجھے جیل بھی بھیجیں. یہ جو بات ہوتی ہے نا کہ ہم نے میں آپ کو مثالیں دے سکتا ہوں کہ خود الیکٹرانک میڈیا میں کے آنے کے بعد ایسا نہیں ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو امپروو کرنے کی کوشش نہیں کی. آپ دیکھ لیں 2009 کی مثال لے لیں, آپ سامنے 2005 کی مثال لے لیں,
جب یہ بہت زیادہ ایک ہم لائیو کوریج کے اس میں سیراب میں چلے گئے تھے اور ہر خون زدہ لاشیں دکھایا کرتے تھے، تو یہ کسی نے کہا تو نہیں تھا نا، ڈائریکٹر نیوز نے خود ریئلائز کیا کہ ہم بہت آگے جا رہے ہیں، ہم اس طرح چیزیں نہیں دکھایا جا سکتا، اس طرح جو کوئی انکاؤنٹر چل رہا ہے اس انکاؤنٹر کو، لائیو انکاؤنٹر کو نہیں دکھایا جا سکتا۔ یہ کسی حکومت کی ڈائریکشن پہ نہیں، جرنلسٹوں نے، ڈائریکٹر نیوز نے خود مل کے فیصلہ کیا کہ نہیں یہ چیزیں نہیں ہوں گی، اور اس میں غالباً 13-14 پوائنٹس تھے۔ بالکل، اس میں کامیابی بھی ہوئی، لیکن یہ مین سٹریم یہ میکینزم بھی کہ ہم ڈیلے سسٹم ڈالیں، ایڈیٹوریل بورڈ دیکھے کہاں لائیو اگر جا رہی ہے پروگرام تو اس میں کون سا حصہ ہے جس کو میوٹ کیا جا سکتا ہے، کس کو نہیں کیا جا سکتا۔ اب یہ کسی نے ہم کہانی خود یہ ریئلائزیشن آئی چیزوں کی، تو جب ایک چیز خود بہتر کی جا رہی ہے، اب حکومت کوئی قانون لا رہی ہے، حکومت نے کہا کہ ہاں ہم آپ سے شیئر کریں گے ڈرافٹ، اور اس ڈرافٹ کے تحت آپ نے ڈرافٹ شیئر نہیں کیا، آربیٹری انداز میں آپ نے اس قانون کو لاگو کر دیا۔ یہی فواد چودھری صاحب جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی تو وہ پیکا آرڈیننس لے آئے، اس سے پہلے مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ تھی، وہ پیکا۔ مجھے یہ بتا دیں ان 10 سالوں میں فیک نیوز میں اضافہ ہوا ہے کہ کمی ہوئی ہے اس قانون کے آنے کے بعد؟ مگر سر مین سٹریم میڈیا پہ کمی زیادہ ہوئی پھیلی ہے یا کم پھیلی ہے؟ درست بات ہے آپ کی، مین سٹریم میں آپ کو لگتا ہے کہ بہت بہتری ہوئی ہے، سوشل میڈیا پہ ہم نہیں کنٹرول کر پائے، اور اس کا کیا میکنزم ہوگا، یہ ایک سوال ہے۔ دیکھیں آسما، جب ہم نے شروع میں میڈیا کمپلینٹس کمیشن پروپوز کیا تھا، اسی کو اگر اس وقت لاگو کیا جاتا تو صرف وہی نہیں، خود ایک جرنلسٹوں کے اندر ایک ریسپانسبلٹی، ٹیلی ویژن جب آیا تو وی ور ناٹ ریڈی فار 24/7۔ ایک مشروم گروتھ ہوئی اس کے اندر چیزیں بہت آپ کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ لائیو کوریج کیسے، اب اس سے ایک ایڈوانس ٹیکنالوجی آ گئی ہے ڈیجیٹل کی، تو ہم نے پہلی ٹیکنالوجی کو بھی جب ہم نے یہ کہا کہ آپ کمپلینٹس کمیشن بنا دیں، کوئی بھی کمپلینٹ آئے کسی اینکر کے بارے میں، کسی حوالے کے، پھر جو فائنینشیل ماڈل بنا، وہ فائنینشیل ماڈل ہی اصل برائی کی جڑ ہے۔ وہ فائنینشیل ماڈل الیکٹرانک میڈیا میں بنا کہ جی یعنی ایز این اینکر مجھ پہ سارا دباؤ یہ آ گیا کہ جی آپ کی وجہ سے اشتہار آئے گا اور آپ کی وجہ سے اشتہار نہیں آئے گا، آپ کی ریٹنگ ہوگی تو آپ کا پروگرام آگے بڑھے گا، ریٹنگ نہیں ہوگی تو نہیں۔ میں آلریڈی جو پرنٹ میڈیا میں نہیں ہوتا تھا، رپورٹر پہ یہ دباؤ نہیں ہوتا تھا کہ اخبار کو اشتہار مل رہا ہے یا نہیں مل رہا، پھر ڈیجیٹل میڈیا میں آپ جتنے سبسکرائبر بنائیں گے آپ کو اتنے ڈالرز ملیں گے، اتنے یورو ملیں گے، اتنا پیسہ آئے گا اس کو۔ تو ہم پورے فائنینشیل ماڈل کی اس شہر میں چلے گئے کہ ہم جرنلزم تو بھول ہی گئے، اس میں انفارمیشن ضرور آ رہی ہے۔ اچھا، یہ بالکل صحیح بات، بالکل آپ کی بات درست ہے فہد صاحب، اس میں آپ کچھ ایڈ کریں گے کیونکہ یہ بات درست ہے کہ مین سٹریم میڈیا تو پھر بھی کہیں نہ کہیں آ گیا اور اس نے اپنے آپ کو ریفائن کیا، آگے بڑھے، لیکن سوشل میڈیا کا کیا کریں گے؟ مطلب یہ جو کمپلینٹ کاؤنسل کی بات کریں، پیمرا کے اندر ایک کاؤنسل ہے، میری اپنی ایک پرسنل سٹوری ہے اس کے حوالے سے، آئی کین شیئر، اور میرے خیال پاکستان کی ایک ہی یہ سٹوری ہے کہ کس طرح سے وہاں پہ کیا ہوتا ہے، لیکن شیئر کریں نا، میں اپنے ولاگز پہ تو کر چکی ہوں مگر اپنے پروگرام پہ ذرا مناسب نہیں ہوگا۔ مگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ سوشل میڈیا کیسے ہو سکتا ہے؟ ایک سوشل میڈیا کا جو یہ پرابلم ہے یہ بالکل ایک جنون ہے، لیکن میں تو یہ بھی کہوں گا کہ جو ابھی مظہر صاحب بات کر رہے تھے، دیکھیے یہ جو ہمارا جس کو مین سٹریم میڈیا کہتے ہیں نا، اب وہ جس طریقے سے یہ چلتا تھا اور جس طریقے سے جرنلزم ہوتی تھی وہ سارا چینج ہو رہا ہے، اور یہ وہ واپس ہم ان بھلے وقتوں میں نہیں جا سکتے کیونکہ آپ کا آڈینس چینج ہو رہا ہے، جو نیا آڈینس آ رہا ہے اس کی وہ ڈیمانڈ ہی نہیں ہے کیونکہ وہ گرو اپ ہی سوشل میڈیا پہ ہو رہا ہے۔ تو مین سٹریم میڈیا اگر ان معاملات پہ اپنے آپ کو کریکٹ کرنے کی کوشش کرے گا جو 8 سے 10 سال پہلے یا 20 سال پہلے تھے، تو اس کے لیے آپ کو نہ تو فائنینشیل ماڈل سپورٹ کرے گا اور نہ ہی آپ کو آڈینس سپورٹ کرے گا، وچ مینز دیٹ ہم ایکچولی مین سٹریم میڈیا ایک ایکچوئل کرائسس کے موڈ میں جا رہا ہے، صرف پاکستان میں نہیں ساری دنیا میں۔ اچھا، اب یہاں پہ آپ دیکھیں کہ یہاں پہ ڈبل وہمی ہو رہی ہے کہ ایک تو ویسے ہی جو نئے آڈینسز ہیں وہ مین سٹریم میڈیا سے شفٹ کر کے ڈیجیٹل پہ جا رہے ہیں ساری دنیا میں، یہاں پہ کیونکہ جو مین سٹریم میڈیا ہے اس کی جو ایک، میں کریڈیبلٹی کا لفظ استعمال نہیں کرنا چاہتا لیکن لوگ کہتے ہیں نہیں یار یہ ہمیں پکی سچی بات نہیں بتاتے، اب ان کے منہ کو لگ گیا خون سوشل میڈیا کا،
اوپر سے جو دباؤ آیا ہے اس سے واقعی میں بہت ساری ایسی چیزیں جو ہم نہیں بتا سکتے سوشل میڈیا مین اسٹریم میڈیا پہ. تو وہ جو ایک مائگریشن ہو رہی ہے آڈینسز کی ساری دنیا میں, ہمارے یہاں وہ اور تیز ہو گئی ہے. اب میں مثال کے طور پر میں آپ کو ایگزامپل دوں, میں دیکھ رہا تھا یہ امریکہ میں جو نیا کنٹروورسی نہیں کھڑی ہوئی کہ وہ سگنل پہ وہ چیٹ کر رہے تھے اور انہوں نے ایک جرنلسٹ کو بھی ایڈ کر لیا اور سارے وار پلانز جو ہے وہ اس کے اٹلانٹک پہ چلے گئے. اب وہ جب وہ جرنلسٹ نے تھوڑا بہت بتایا کہ جی یہ ہوا ہے تو ٹرمپ ایڈمنسٹریشن نے کہا جی غلط ہے, ہم نے کوئی شیئر نہیں کیا. انہوں نے آج پورا چھاپ دیا آج اٹلانٹک نے کہ وہ ایکچولی کیا وار پلان ہو رہی تھی. آج کنٹروورسی وہاں پہ یہ نہیں ہو رہی کہ جی یہ چھاپا کیوں, وہ یہ ہو رہی کہ آپ لوگ کیسے جو ہے وہ ٹرمپ انتظامیہ ہے کہ آپ اپنی سیکرٹس ٹھیک نہیں رکھ سکتے, آپ سگنل پہ کر رہے ہیں. یہاں پہ سوچیں اگر کوئی وار پلانز چھاپ دے, ایشو یہ ہوتا ہے کہ آپ نے چھاپا کیوں. یہ جو یہاں تو ڈان لیکس جو ہے وہ گورنمنٹ کی جڑوں میں بیٹھ گئی, تو اس لیے یہ حالانکہ جینوئن سٹوری تھی, بڑی سٹوری تھی, مگر اور اس میں کوئی برائی نہیں تھی کہ اگر وہ وہاں پہ بات ہو رہی تھی. بالکل بھی نہیں تھی. تو یہ سارا کا سارا میرا یہ نقطہ ہے آسما کہ یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ سوشل میڈیا کی وجہ سے مین اسٹریم میڈیا کو بڑا پرابلم ہو رہا ہے, لیکن ہمیں مین اسٹریم میڈیا میں جو لوگ ہیں, اب تو خیر دونوں طرف ہی ہیں, ان کو یہ بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ اب وہ مین اسٹریم میڈیا نہیں رہے گا جو آج سے پہلے تھا. مین اسٹریم میڈیا کو بھی چینج ہونا ہے, چاہے وہ اخبار ہو چاہے وہ ٹیلی ویژن ہو. یہ جو سٹرکچر دیکھیں نا, آج اب یہ ٹیلی ویژن نیوز کا چینل کا جو سٹرکچر ہے یہ 20 سال پرانا ہے. ہاں, لیکن اس کا مطلب ہے اس میں کلاسز صاحب یہ بات درست ہے کہ چینج ہونا ہے, لیکن لیجسلیشن کی بہرحال ریگولیشن کی ضرورت ہے. ہم اس میں ناکام ہوئے بطور صحافی, یہ تو ہمیں تسلیم کرنا چاہیے. ہم کامیاب ہوتے تو یہ پیکا ویکا جس کے ہم سب خلاف ہیں, مذمت کرتے ہیں, یہ نہ ہوتا. نہیں, بڑی اچھی بات ہے کہ مظہر صاحب نے بھی اور فاض صاحب نے بھی. ایک چیز یہ ہے کہ ابھی فاض صاحب کہہ رہے تھے کہ وہاں پہ امریکہ میں جو ہوا سگنل کا آیا ہے, اٹلانٹک کے رپورٹر کو جو ایڈ کر لیا گیا تھا, بہت بڑا وہاں پہ ایشو بن چکا ہے. اس سے پہلے اگر آپ کو یاد ہو جب نکسن پہ اسکینڈل آیا تھا, جب ویٹرن پیپرز جو ہیں جب وہ لیک ہوئے تھے, بلکہ کل اس ایڈیٹر کی اس کی نیو یارک ٹائمز کے وہ جو اس وقت ایگزیکٹو ایڈیٹر تھے اس وقت فرینکلن کال, ان کی بڑی زبردست قسم کی نیو یارک ٹائمز نے اس کی ابچری چھاپی ہے, وہ پڑھنے والی ہے کہ کیسے اس بندے نے اپنے اس کو بھی ہم مین اسٹریم یہ میڈیا کی بات کر رہے ہیں نا, کہ اس کو جب وہ آئے ایڈیٹر کے طور پر آئے تو نیو یارک ٹائم جو ہے وہ ریسیشن میں گیا. بڑا دباؤ تھا کہ ملازمین نکالیں, رپورٹر نے جیسے ہمارے یہاں ہوتی نہیں کاسٹ کٹنگ, ہی واز دا ون, اس نے کہا ایک بندہ بھی نہیں نکالوں گا اور اسی اخبار کو میں کامیاب کر کے دکھاؤں گا. وہی والی بات کہ میں اسی پہ ہالی ووڈ کی ایک بڑی زبردست مووی بھی ہے, وہ آئی تھی دا پوسٹ, ہاں دی پوسٹ کے نام سے, ٹام ہینکس کی جو ہے. ان کو تھریٹ کیا گیا تھا, نکسن ایڈمنسٹریشن نے کیا تھا, کیونکہ ان کا ورژن لینے کے لیے کہ آپ اپنا ورژن دیں. تو اس پر یہ کل والی اس میں اب شروع میں پھر انہوں نے تفصیل کے ساتھ لکھا. اس ایڈیٹر تھا بندہ جس کی ڈیتھ ہوئی ایٹ دا ایج آف 94 سم تھنگ. انہوں نے کہا اگر آپ نے اسٹوری چھاپی تو وی ول پٹ یو آن ٹرائل, ہم آپ پہ کیس کریں گے. باقاعدہ ان کا پینل بیٹھا, ان وکیل بیٹھے, سارے بیٹھے, انہوں نے کہا کہ ہم اسٹوری چھاپیں گے. انہوں نے کہا چھاپیں پھر ہم پہ کیس کریں گے. اسٹوری چھپی اور کیس ہوا, سپریم کورٹ تک گیا. سو وہاں پہ بھی یہ چیزیں جو ہیں مطلب ریڈ فلیگز یا وہ ریڈ لائنز دنیا کے ہر ملک میں ہوتی ہیں جہاں پہ وہ سمجھتے ہیں. انہوں نے کی نکسن کا یہ انہوں نے وہ لے کر گئے, وہ بہت بڑا ایشو بنا تھا ان کے لیے, بٹ انہوں نے کیا. ایک چیز جو ہم تھوڑی سی بھول رہے ہیں, جو انہوں نے بڑی اچھی بات کی مظہر صاحب نے, یہ ہے سارا فائنانشیل ایشو ہے. بالکل. آج اگر آپ اس کو ڈی مونیٹائز کر دیں, یوٹیوب ہو جائے, فیس بک ہو جائے, ٹویٹر ہو جائے, کتنے لوگ یہی رپورٹنگ کریں گے اس پہ سوشل میڈیا پہ جو آج کر رہے ہیں. آئی ونڈر, میں کہتا ہوں کہ 100 میں سے صرف 10% جن کے اندر ایک تھوڑا سا شوق ہوگا کہ ہاں یار ہم نے جرنلزم کرنی ہے, شوقیہ لوگ بچ جائیں گے. باقی جتنی قوم آئی ہوئی ہے اس پہ, یہ سارے کا سارا ماڈل یہ ڈالر اورینٹڈ ماڈل ہے کہ آپ کو وہاں پہ آپ کو کلک مل رہے ہیں, آپ کو پیسے مل رہے ہیں, آپ پاپولر بات کر رہے ہیں, اور پھر کہے جا رہے ہیں کہ روزانہ آپ نے جو انہوں نے بات کی آپ کے منہ کو لو لگ گیا نا. مانسٹر, اٹس اے مانسٹر, سوشل میڈیا از اے مانسٹر, ناؤ یو ہیو ٹو فیڈ اٹ. روزانہ آپ نے کوئی نہ کوئی اپنا دینا ہے, اور روزانہ کوئی ایسی بات کرنی ہے, کوئی بم چلانا ہے کہ لوگ فوری طور پر آئیں, آپ کے ویوز بڑھیں, پیسے بڑھیں, ڈالر بڑھیں, اور ڈیلی دینا ہے. اور ڈیلی کہاں سے لیں گے؟ دین یو ہیو ٹو کریٹ سٹوریز. یس, پھر آپ نے سٹوری فیک کرنی. اچھا, یہ ایلان ماسک صاحب فرماتے ہیں کہ اب دنیا کا ہر شہری جو ہے نا وہ سٹیزن, وہ جرنلسٹ ہوگی. 8 ارب ہے, اب 8 ارب کو اس نے بنا دیا ہے سٹیزن جرنلسٹ, وہ صحافی بن گئے. 8 ارب کو اب فالوئنگ چاہیے, ذرا ذہن میں رکھیے گا, فالوئنگ بھی چاہیے. اچھا, فالوئنگ کے بعد اس کو روزانہ خبر بھی چاہیے, تو کہاں سے لیں گے؟ they will create it. تو اس کا مطلب ہے کہ ریگولیشن ضروری ہے. اچھا, لاسٹلی جو چیز ہمیں دیکھنے والی, ابھی جو کچھ ہو رہا ہے, جو ہمارے جیسے لوگ ہیں, مظہر صاحب ہوں, آپ ہوں, فاض صاحب, لمبی لسٹ ہے جو مین اسٹریم میڈیا پہ آئے ہیں. اس وقت جو ڈومیننٹ کر رہے ہیں آپ کے اینکر جو ہیں موسٹلی پرنٹ میڈیا سے ہیں.
हम लोगों की जो ट्रेनिंग हुई है वो प्रिंट मीडिया से हुई है। हमारे बड़े सख्त एडिटर थे, फिल्टर थे, मतलब सब एडिटर, मैंने खबर फाइल की, ब्यूरो चीफ ने देखी, फिर वो आपके असिस्टेंट वहाँ पे आपके न्यूज़ एडिटर बैठे हुए हैं, फिर सब एडिटर बैठे हुए, फिर एडिटर बैठे, हमारी स्टोरी रुकती थी, हमें बैशिंग होती थी, हमें फिर कहा जाता था फलां फलां से रब्ता करें, खबर को ठीक करें, छन के जाती थी 10 फिल्टर होते थे, 10 फिल्टर। बिल्कुल ऐसा। अच्छा, फिर अभी भी जो मतलब उसमें मजहर साहब के ये ट्वीट करेंगे, फाज साहब करेंगे और बहुत सारे करेंगे, उन्हें पता है कि हमने क्या ट्वीट करना है, हमने शो में क्या बात करनी है, कितनी बात करनी है, और कौन से अल्फाज का चुनाव करना है। आपके मेन स्ट्रीम, मैं नाम ले लेता हूँ, हामिद मीर साहब हूँ, नदीम मलिक साहब हूँ, मालिक साहब हूँ, फाज साहब हूँ, मजहर साहब हूँ, मैं हूँ, आप हूँ, लंबी लिस्ट है, ये सारे प्रिंट से हैं। इनकी जरा गुफ्तगू सुने किसी वक्त कि ये क्या गुफ्तगू करते हैं टीवी पे, इनको पता है कि हमने कितना कहना है। आपने जो क्राउड नया आया है, इनमें से कितने लोगों ने रिपोर्टिंग की, खबर की ट्रेनिंग ली है, इनको पता है खबर क्या है या खबर को पेश कैसे करना है, आपने चीज़ कैसे पेश करनी है। हमने क्या किया है, अब जो हमारे लिए प्रॉब्लम है, जो प्रोफेशनल जर्नलिस्ट हम आए हैं, जो सीख कर आए हैं 25-30 सालों से, अब हम जो स्टोरीज दे रहे हैं, जो हमारे अगेंस्ट जिनके खिलाफ एक्शन हो रहे हैं, दे आर नॉट जेन्युइन जर्नलिस्ट, वो अपने आप को सोशल इनकलाबी कहें, वो उसके बाद अपने आप को एक नए कीबोर्ड वॉरियर कहें, जब वो प्रॉब्लम में आते हैं हमें कहा जाता है इनको डिफेंड करो, आप इनके साथ खड़े हो, और इनको नहीं करते हो आप फिर बिक गए हैं, आप झुक गए हैं। पूरी लाट जो आई है, इनमें से कितने लोग सीख कर आए हैं जर्नलिज्म को प्रॉपरली कि खबर क्या होती है, हमने कितनी देनी है किसी। अच्छा, जिस पे खबर आप दे रहे हैं वो भी तो इंसान है ना, कुछ उसके राइट्स भी हैं कि सारे के सारे मेरा जो दिल चाहे किसी के बारे में कह दूं। सो जो आपने क्राउड भेज दिया है, और जो जिन में आपने पैदा, ये बकौल इलान मस्क के सिटीजन जर्नलिज्म आ गया है, हर एक को फॉलोअर चाहिए, 8-8 बंदे को खबर चाहिए, जिन अब बोतल से निकल चुका है, बहुत निकल चुका है। सो जनाब, ये जितने लोग हैं, ये जो थोड़े से, उनको खुद भी ख्याल करना चाहिए कि अगर वहाँ अमेरिका में वियतनाम पेपर पे लीक करने पे इतना बड़ा केस होता है, तो केसेस फिर हर जगह पे होते हैं, हमारे पे भी होंगे, हमने भुगते भी हैं। मतलब पैमरा में मैं जाता रहा हूँ, 50 केस भुगती है अमर मतीन साहब और मैंने, और कभी कोई आपने सुना भी नहीं होगा कंप्लेंट, बिकॉज आई बिलीव इन रूल ऑफ द लॉ के मुझे कोई मादर पैदर को आज़ादी नहीं चाहिए। मैंने जो बात कहनी है, मैंने ट्विटर पे कहनी है, फेसबुक पे कहनी है, कहीं कहनी है, शो में कहनी है, आई शुड बी रिस्पॉन्सिबल मैन। मैं आपके बारे में कह रहा हूँ, फाज साहब, मजहर भाई के बारे में, किसी के बारे में हमने खुली छुट्टी दे दी। अच्छा, कल को जब प्रॉब्लम में आते हैं फिर हमें कहा जाता है आप इनका डिफेंड नहीं कर रहे। ये जितने मेन स्ट्रीम के मैंने नाम लिए, इनमें से कितने लोगों पे केसेस हुए हैं? मजहर भाई पे केस क्यों नहीं? अभी पीका 2016 से है ना, मजहर भाई पे क्यों नहीं हुआ? ये भी रोज आते हैं टीवी पे, बिल्कुल ऐसे ही है, फाज साहब बैठे, ये भी रोज आते हैं, मैं भी आता हूँ। आप लोगों को आइडियाज दे रहे हैं कि मजहर साहब पे नहीं आइडियाज क्या, मतलब हमारे कॉलम्स तक जो है वो उधेड़े गए हैं, लफ्ज नहीं पकड़ सके कि उसको कैसे। अच्छा, थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में हम कोई आइडियल स्टेट नहीं है, हमें पता है सारा। और जो ये बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है रऊफ क्लासा साहब, मैं अपने मौजू से बिल्कुल हट गई हूँ, मगर मैं बड़ी खुश हूँ कि हम इस पे बात करें। एक जुमला मैं इस पे कह दूं, हम न्यूयॉर्क टाइम्स और सारों का जिक्र कर रहे हैं, लेकिन और उनके बड़े अच्छे सिस्टम्स हैं, और न्यूयॉर्क टाइम्स का जो मास्टहेड पे एक बड़ा मुझे पसंद है उनका जो वो है, जो स्लोगन है, ऑल द न्यूज़ दैट इज फिट टू प्रिंट। लेकिन गजा के बाद इनका भी सत्यानाश, वो भी सब उनकी क्रेडिबिलिटी का भी अब सत्यानाश हो चुका वहाँ पे। और मेरा ख्याल है कि वो जो नेशन स्टेट्स हैं वो बिल्कुल ही डिवाइडेड, एस्टेब्लिशमेंट का वहाँ भी दबाव आया होगा ना, बिल्कुल एस्टेब्लिशमेंट्स का, मतलब जमहूरियतों के अंदर कोलंबिया यूनिवर्सिटी में जो है वो स्टूडेंट्स, आप तो वहाँ के स्टूडेंट रहे हैं, वहाँ पे गिरफ्तारियां हो रही हैं, लोग पकड़ रहे हैं। पूरी दुनिया में सोशल मीडिया हो, जैसे ये कह रहे हैं, मतलब न्यूयॉर्क टाइम्स वाला, वहाँ पे भी अगर गजा पे उन्होंने बातचीत नहीं की तो अपने ऑडियंस को देखा है या व्यूअर्स को देखा है या एस्टेब्लिशमेंट को देखा है कि हमारे स्टेट की क्या पले। इंडिया में आप और हमें पता है, हम जाते हुए इंडियन मीडिया जो है कोई हट के बात करता है सारे उससे, उनका इशू पाकिस्तान है, क्योंकि वो अपने इंटरनल जो स्टेट के प्रॉब्लम्स हैं उनको डिस्कस नहीं कर सकते। जितना सोशल मीडिया यूजर्स हैं, ये थोड़ा सा खुद भी अपने आप को, मेरे पे बात कर रहे हैं, आप पे कर रहे हैं, फाज साहब पे, मजहर साहब पे, आप खुद भी थोड़ी सी ख्याल रखें क्या कहना है, कितना कहना है। बिल्कुल, मैं एक छोटी सी ब्रेक लूंगी। मैडलिन अल्ब्राइट की बड़ी मशहूर किताब है, जो उन्होंने लिखा है कि अब जो दौर आ गया है, इस दौर के अंदर लिमिटेड जमहूरियत होगी, महदूद जमहूरियत, महदूद आज़ादी राय, महदूद जो है वो आपके पास हुकूक होंगे। क्यों? क्या रियासतें बहुत ज़्यादा मजबूत हो रही हैं पूरी दुनिया के अंदर और आज़ादियाँ कॉम्प्रोमाइज़्ड हो रही हैं? पाकिस्तान में क्या, किस तरह से जमहूरियत को बहाल रखा जा सकता है? ब्रेक के बाद इस पर बात करें।
ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. مصعب, اس سے پہلے جو بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ اب ایک جن جو ہے وہ بوتل سے نکل چکا ہے. بہت ساری آراء آتی ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں یہ ریگولیشن اسٹیٹ کو کرنی چاہیے, کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں کرنی چاہیے. آپ کیا سمجھتے ہیں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہم کہاں کھڑے ہیں؟ یعنی ہماری آزادی, کسی کی آزادی میری ناک سے آگے تو نہیں ہے, اس کو کیسے روکا جائے؟ دیکھیں, دو بڑی بنیادی سی چیزیں ہیں. ایک تو یہ کہ جس طرح پہلے میں فائنینشیل ماڈل کی بات کر رہا تھا, آج کیا صورتحال ہے؟ آپ کو حکومت اشتہار اس صورت میں دے گی جب آپ حکومتی موقف مسلسل دکھائیں گے. آپ دیکھ لیں, اپنے ٹیلی ویژن چینلز کو اٹھا کے دیکھ لیں. اگر آپ یہ نہیں کریں گے تو آپ کے وہ اشتہار نہیں ملیں گے. یہ پورا جو آپ پورا, میں کہہ رہا ہوں نا کہ پرنٹ کے زمانے سے بھی جب اخبارات نئے آئے تھے تو اس وقت جو مالکان تھے وہ یہ سمجھ بیٹھے تھے کہ جی سرکار اشتہار دے گی تو ہمارا اخبار چلے گا. سرکار کو بھی یہ بات سمجھ میں آ گئی. اس نے کہا کہ جو ہمارے حق میں لکھے گا اس کو ہم اشتہار دیں گے, جو خلاف لکھے گا اس کے اشتہار روک لیے جائیں گے. اس وقت سے یہ لڑائی چل رہی ہے. ایسے ہی. اور دوسری بات یہ, اب آج آزادی صحافت جو ہے وہ یرغمال ہے اشتہارات کی دوڑ میں. دوسرا سرکار لے لیں آپ. سرکار جو ہے وہ کس طرح کا دباؤ لے کر آ رہی ہے. اس کے سارا جو بلبہ ہے وہ آ کے گر جاتا ہے مالکان پہ. اب چونکہ آپ نے ایڈیٹر کا ادارہ ہی ختم کر دیا, جو ایک برج ہوتا تھا ایڈیٹر, اس کا ادارہ, اور آج سب سے زیادہ ضرورت اسی چیز کی ہے. جب ہم یہ بات کہہ رہے ہیں نا کہ ڈیجیٹل میڈیا ایک نیا میڈیا بن کر سامنے آیا ہے اور بہت ہی اس کا ایکسپلوریشن ہے, تو اس کو آپ کیسے چیلنج کر سکتے ہیں جب آپ اپنی اطلاع ہی نہیں دے رہے, آپ انفارمیشن ہی نہیں دے رہے مین اسٹریم میڈیا. اب جب بلوچستان میں کوئی چیز ہوتی ہے, میں اگر کٹ کٹا کے جو ہے وہ خبر دے رہا ہوں اور دوسری طرف بالکل کھلے عام ایک چیز چل رہی ہے, تو آپ کیسے کاؤنٹر کریں گے اسے؟ تو حکومت یا ریاست, ٹھیک بات, مین اسٹریم میڈیا کو جب وہ سپورٹ کا ذریعہ ہی نہیں بن رہی کہ آپ ایٹ لیسٹ انفارمیشن تو دینے دیں, اطلاع تو دینے دیں. جب میں اس طرح کا نیریٹو مجھ پہ یہ دباؤ ہوئے گا اور میں اس طرح کا نیریٹو مین اسٹریم میڈیا پہ پیش کروں گا اور ڈیجیٹل میڈیا اور سوشل میڈیا پہ ایک بالکل دوسری چیز چل رہی ہوگی, تو لوگوں سے آپ کا ٹرسٹ اٹھتا چلا جائے گا. لیکن دوسری طرف جو ہے, بالکل صحیح بات ہے آپ کی, یہ بات درست نہیں سمجھ رہی. اس کا سب سے زیادہ نقصان یہ ہو رہا ہے کہ اب وہاں بے شمار فیک نیوز چلتی ہے, ڈس انفارمیشن چلتی ہے, لیکن اس پر یہ لوگ یقین کرتے ہیں کیونکہ میرے ٹیلی ویژن چینل کے اوپر میں یہاں پورے الیکٹرانک میڈیا پہ سوائے وزیر اعظم, سوائے وزیر اعلیٰ, سوائے جو ہے حکومتی ترجمان اور کچھ چل ہی نہیں رہا, وہی چیز چل رہی ہے. بالکل صحیح بات ہے. لیکن فاضل صاحب, یہ چینل بالکل پی ٹی وی کی شکل نظر آ رہے ہیں, تو پھر کیوں نہیں لوگ ڈیجیٹل میڈیا یا اس ڈس انفارمیشن پہ یقین کریں گے جو کہ جھوٹ بھی ہوتی ہے, سچ بھی ہوتی ہے, سب چیزیں ہوتی ہیں, لیکن لوگ اس پہ ٹرسٹ کرتے ہیں. ایسا ہی ہے. اصل میں جو مصعب کہہ رہے ہیں وہ یہی بات ہے کہ ایک طرف محدود انفارمیشن ہے جس کو آپ کہہ سکتے ہیں محتاط انفارمیشن, میں اس کو محتاط انفارمیشن بھی کہتی ہوں. دوسری طرف لامحدود انفارمیشن ہے جو کہ غیر محتاط انفارمیشن ہے. تو اس کا مقابلہ ہے, اس میں اب درمیان میں ہم نے کیسے آنا ہے. اور پھر محدود جمہوریتیں کیا صرف پاکستان میں, دنیا بھر میں ایسے نہیں ہو رہا؟ بالکل, محدود جمہوریت والا معاملہ یہ تو بالکل ٹھیک ہے, آپ کو ہر طرف نظر آ رہا ہے. امریکہ میں نظر آنا شروع ہو گیا جو ماما بنتا ہے ساری جمہوریتوں کا, تو وہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا ایک ویڈیو وائرل ہو رہی ہے, وہ ایک ٹرکش اسٹوڈنٹ ہے, اس کو ایف بی آئی والے آ کے گرفتار کر کے لے کے جا رہے ہیں, وہ روزہ کھولنے جا رہی تھی. تو وہاں بھی یہ حالات چل رہے ہیں. دیکھیے, ہمارا جو رول تھا ٹریڈیشنلی آسما میڈیا کا, مین اسٹریم میڈیا کا, وہ تھا گیٹ کیپر کا, کہ جی ایک چار دیواری ہے, اس کے اندر سارے لوگ رہتے ہیں, ان کی انفارمیشن کی ڈائٹ ہے, تو وہ ایک گیٹ ہے, اس گیٹ کے تھرو ہی آئے گی, اور گیٹ کی چابی میرے اور آپ کے پاس ہے. اب ہوا یہ گیٹ تو وہی ہے, لیکن چاروں طرف سے دیواریں گر گئی ہیں, تو اب گیٹ میں سے جانے کی کسی کو ضرورت ہی نہیں ہے. تو ہم کھڑے تو ہیں, لیکن ہمیں روکنے کے لیے ہماری طرف کو آ ہی نہیں رہا. اب کیا اس کا کوئی ریورس گیئر لگ سکتا ہے؟ میرے خیال میں اگر لگ سکتا ہے تو ریورس گیئر نہیں لگے گا, کوئی نیا گیئر لگے گا. کیونکہ دیکھیے, ابھی تو میں اور آپ جو ہے ہم بات کریں سوشل میڈیا کی, جو کام میں اور آپ اور رؤوف صاحب اور مظہر صاحب کرتے تھے, اب لوگوں کو اس کام کے لیے ہماری ضرورت نہیں ہے. وہ سوشل میڈیا سے لے رہے تھے, اب وہ اے آئی سے لے رہے ہیں.
اگر آپ ٹویٹر ایکس استعمال کرتے ہیں, اگر آپ گراک استعمال کرتے ہیں یا ڈیپ سیک استعمال کرتے ہیں, آپ کو 2 منٹ میں, بلکہ 2 منٹ کیا 2 سیکنڈ میں وہ انفارمیشن مل جائے گی جو میں اور آپ جو ہیں وہ 2 دن لگا کے دیں گے. اب وہ غلط ہے, صحیح الگ بات ہے. سو جو آڈینس ہے اس کو میری اور آپ کی کام کی ضرورت اب اس طریقے سے نہیں رہی, اور یہ آج کی بات ہے. 8 سے 5 سال اگر آپ آگے جائیں, ابھی میں بل گیٹس کا ایک بیان سن رہا تھا, اس نے کہا کہ جی 10 سال کے ود ان 10 ایئرز جو کام ٹیچرز اور میڈیکل ورکرز کر رہے ہیں وہ سارا اے آئی ٹیک اوور کر لے گا. اس نے صرف 2 چیزوں کی بات کی ہے. آپ سوچیں میڈیا میں رائٹنگ آپ لکھتی ہیں, ہم چاروں لکھتے رہیں, رائٹنگ کا معاملہ اب اے آئی 1 سیکنڈ میں کر رہی ہے. میرا کہنے کا مطلب یہ کہ ہم ابھی سوشل میڈیا کے حوالے سے اپنا رونا رو رہے ہیں. سوشل میڈیا ان اے لارجر اسکیم آف تھنگز ایک چھوٹا سا بلپ ہے. اصل چیز آگے ہے جو آ چکی ہے, اس نے یہ سوشل میڈیا کا بھی سارا معاملہ چینج کر دینا ہے. تو ایکچولی میرے ذہن میں تو اب سوال یہ ہے کہ جو کام میں اور آپ اور مظہر صاحب اور رؤف صاحب کرتے ہیں, اس نے کا فیوچر کیا ہے؟ اب کیا اس کی ڈیمانڈ ہے, کیا اس کی ریکوائرمنٹ ہے, کیا لوگوں کو ایکچولی وہ جرنلزم چاہیے جو میں اور آپ ان کو دینے کے لیے کھڑے ہیں؟ لیکن ہم نے عادت ڈال دی ہے اس جرنلزم, ہمیں وہ چاہیے جو لوگ, یعنی اوپینین میکنگ ہم نہیں کرے, اوپینین فالوئنگ کر رہے ہیں. جو لائکس چاہیے, ان کو ویوز چاہیے, اس کے ساتھ فائنینشل وہ جڑا ہوا ہے, تو پھر کیسے ٹھیک ہوگا؟ فواز صاحب نے بڑا اچھا اس کو ایکسپلین کیا ہے, اور مظہر صاحب نے بھی. اس میں 2-3 چیزیں, جب بھی کوئی نئی ٹیکنالوجی آتے ہیں نا, سنس ایجز, اس وقت یہ کوسچنز اٹھتے ہیں, اس وقت فیئرز بھی ہوتے ہیں, خوف بھی ہوتے ہیں, خدشہ بھی ہوتا ہے, انسرٹینٹی بھی ہوتی ہے. مثلا جب پرنٹنگ پریس جب آیا تھا تو ہندوستان میں اس وقت یہ مغلوں کی حکومت تھی, وہاں یورپ میں انہوں نے پرنٹنگ پریس عام کیا, رینیسانس ہے. اس کے بعد مطلب ہم نے دیکھا میسیولی ہم 400 سال ہم پیچھے رہ گئے کہ ہمارے مغل حکمران یہ کہہ رہے تھے کہ اگر ہم نے پرنٹنگ پریس لائے تو ہمارے کاتب یہ بروزگار ہو جائیں گے. یہ انگریز جب آئے پھر وہ لے کر آئے. اب ان کا ایک ہیومنسٹ ایک ویو تھا, جو بات فواز صاحب کہہ رہے ہیں کہ ابھی اے آئی جو آ رہی ہے وہ یہ نا کہ جاب جائیں گے, لوگ جاب لیس ہو جائیں گے, تو پھر کیا کریں گے آپ. تو یہ ڈیبیٹ ہر دور میں رہی ہے. جب کمپیوٹر آیا تھا تو بھی یہی ڈیبیٹ تھی. جب ایگریکلچر میکنزم ہونا شروع ہوا کہ ٹریکٹر آیا, پہلے تو مطلب 20 مزدور کام کرتے, میں نے دیکھے ہوئے سارے, میں دیہات سے ہوں, میں دیہاتی, میرے ماں باپ جو ہیں کسان تھے, جب صحیح نہیں, بلکہ میں نے کھیتوں میں اپنے میں کام بھی کیا ہوا ہے کہ پہلے 20 لوگ جہاں کام کرتے تھے, ایک ٹریکٹر آیا, نے ساری چیزیں اڑا کے رکھ دی. سو اس طرح دیر میں نے ایون کمپیوٹر کو دیکھ لیں, جب کمپیوٹر آیا تو کتنے سارے کام تھے, ہم نے تو وہ دور دیکھا ہے جب وہ دیکھا ہوا نا, مطلب اس وقت بھی خوف تھا. لیکن انسان کی نا بڑی خوبصورتی ہے, انسان ایڈجسٹ کرتا ہے, اس میں فلیکسیبلٹی ہے, تھاٹس کی بھی ہے, فزیکل بھی ہے, ادروائز بھی ہے. سو اے آئی کی جو ابھی چیزیں آ رہی ہیں ابھی ہمیں سمجھ نہیں آ رہی. اس طرح اب ہم اس سائڈ پہ ہم گھسنا شروع کریں گے, یار کیا چیز ہے, کون سی بلا ہے, میں نے زندہ, کیونکہ جو آپ کے اندر سروائیول انسٹنکٹ ہے, اور سنس ایجز انسان نے سروائیول اپنی مینٹین کی ہے. جب ٹائر بنا, جب انڈسٹریل ریولوشن, میں نہیں چیز کتنا چیزیں چینجز ہوئی ہیں. تو یہ ایک اور سٹیپ ہے جو اے آئی کی طرف آ رہے ہیں, اینڈ آئی ایم کوائٹ ہوپ فل یہ اس میں ہوگا. ایک چیز. دوسری چیز جو جرنلزم پہ بات کی ہے فواز صاحب نے, آج بھی کوئی بہت بڑی خبر ہو, لوگ وہ سوشل میڈیا پہ پڑھ لیں گے, لیکن جائیں گے ٹی وی چینل کی طرف تصدیق کے لیے. بالکل. اس لیے اب اگلی جو بحث ہے جو مظہر صاحب بھی کہہ رہے تھے, بڑی اہم بات ہے, وہ کریڈیبلٹی کی ہے, ساکھ کی ہے, کہ جو بندہ خبر دے رہا ہے اس کی ساکھ کتنی ہے. اب 4 دفعہ شعر ہے 3 دفعہ کہہ لیں گے نا, 6 دفعہ کہہ لیں گے نا, نہیں کر سکیں. سو جو یہ خبر ہے, جو اصل خبر ہے, وہ زندہ رہے گی. سوشل میڈیا کبھی بھی بیٹ نہیں کر سکے گا ایک جینوئن رپورٹر کو, ایک جینوئن اینکر کو. آج بھی نیوز یارک ٹائمز کی سبسکرپشن 4 کروڑ کی ہے, اور اس کا آج بھی پرنٹ ایڈیشن جو ہے سب سے زیادہ چھپتا ہے اس کا. کیونکہ انہوں نے اپنے اخبار کے اندر خبر نہیں مرنے دی, انالیسز نہیں مرنے دیا. انہوں نے اپنے رپورٹرز نے جانیں ماری ہیں دنیا بھر میں, اور بھی بہت سارے ہیں, سارے میں اخبارات کی بات کروں. پاکستانی اخبارات نے جو ان کی موت ہوئی ہے, وہ کل والا آرٹیکل پڑھنے والا ہے جو اب چرو لکھی ہے, کہ انہوں نے کس طریقے سے سارا دن یہ ٹی وی پہ خبریں چلتی ہیں, ان کو اٹھا کے اگلے دن کچرا چھاپ دیتے ہیں. یہ تو کیوں لوگ پڑھیں, کیوں 50 روپیہ دیں. سو دا فالٹ لائز ود دا نیوز پیپر ایڈیٹرز اینڈ اونرز, کہ جنہوں نے وہی کچرا اٹھا کے, نیو یارک ٹائمز کو یہ چیلنج آیا تھا, انہوں نے کس طریقے سے اس کو چیلنج کو میٹ کیا اور اس کو ریسیشن سے انہوں نے بنایا. تو آپ کے پاس ماڈل تھے, دنیا بھر کے اخبارات چل کے, ہمارے کیوں نہیں چل رہے؟ بالکل ریزن یہ ہے کہ ہم نے اس میں ایفرٹ نہیں کی. سو یہ جو لوگ ہیں جو آپ کو فیک نیوز دے رہے ہیں, یہ دیتے رہیں, یہ چسکا ہے, یہ جوسی سٹاف ہے, منہ کو لو مطلب بہت سارے لوگوں میں دیکھتا ہوں, بہت سارے لوگوں کو وی لاگ دیتے, کہتے چسکے کے لیے دیکھتے, they don't مطلب ٹیک دم سیریسلی, بٹ فار چسکا, کہ چسکا بڑا اچھا ہوتا ہے, کیونکہ آپ کی ڈریمی ایک آپ کا ذہن ہے, آپ ایک ڈریمی ورلڈ میں رہنا چاہتے ہیں, جو خواہش ہے وہ خبر بنا کے پیش کر دیتے ہیں, اور وہ بک رہی ہے. سو بک رہی ہے, لیکن آج بھی جینوئن خبر, جینوئن جرنلسٹ, جینوئن انالیسز لوگ دیکھتے بھی ہیں, اپریشیٹ بھی کرتے, چاہے ان کا نمبر کم ہے. سو یہ فیک نیوز کے درمیان میں جو لوگ جینوئن جرنلزم کرتے ہیں, ان کی کبھی بھی ان کی ختم نہیں
एक्टिविज्म जो हो रहा है, इनकलाब की बातें हम करते हैं कि हम इनकलाब लेके आएंगे, आज़ादी राय जो है वो ये है कि आप सही इनकलाब की आपने अच्छी बात की, सॉरी बात लंबी होगी, मैं इनकलाब लाना चाहता हूँ, मेरे दिमाग में इनकलाब आ गया है, मेरा अपनी मर्जी का, हालांकि मैं जर्नलिस्ट में रिपोर्टर में रिपोर्ट करूँ या अपना एनालिसिस दे दूँ, उस पर मैक्सिमम दैट्स व्हाट आई कैन डू, या खबर दूँ या एनालिसिस करूँ ना, ये है ना मेरा काम जो मैं सीखा हूँ। इनकलाब घुस गया मेरे अंदर, मैंने पाकिस्तान बदलना है, सोसाइटी बदलनी है, मुल्क बदलने हैं, लोग बदलने हैं, आप सब, मैंने खुद नहीं बदलना, मैंने सबको बदलना है पहले। अगर उसके कंसिक्वेंसेज आते हैं जिनके खिलाफ मैं इनकलाब रहा हूँ, वो भी तो पावरफुल लोग हैं ना, फेयर इनफ, मैं इनकलाब लाना चाहता हूँ आपके खिलाफ, फास साहब के खिलाफ, मजहर भाई के खिलाफ। अब मजहर भाई और आप सारे मिलकर मेरे पे स्ट्राइक करते हैं तो मैं रोना शुरू कर दूँ, फिर मैं कहूँ आप भी साथ दे, फलाना भी साथ दे, वो भी साथ दे, सारे मेरे साथ। और भाई मैंने इनकलाब ला रहा हूँ, उसके कंसिक्वेंसेज मुझे फेस करने हैं। मुझे महल्ले में जाकर महला इकट्ठा नहीं करना है कि मैं आपके लिए बड़ी बेहतरी कर रहा तो आएँ और मेरे साथ जंग लड़ें, तोपे लेकर आएँ और आप लड़ें। मुझे, अगर मैं इनकलाब ला रहा हूँ, मैं जर्नलिज्म कर रहा हूँ, मेरे अंदर कोई व्यूज़ हैं, थॉट्स हैं जिससे आप तीनों एग्री नहीं करते, तो उसकी कीमत मुझे पे करनी चाहिए, मुझे आप लोगों से नहीं लेनी चाहिए कि मुझे उसके बाद वो दें, अब मजहर भाई दें, क्यों आपका जरूरी नहीं है कि आप मेरे थॉट्स से नहीं एग्री करते, नहीं एग्री करते, मेरे अपने थॉट्स हैं जो कि मतलब गलत भी हो सकते हैं। अच्छा, वक्त के साथ आइडियाज व्यूज बदलते भी हैं। आज मैं जिस बात को सच्चा समझता हूँ, हो सकता है 5 साल बाद में झूठा समझूं, 10 साल पहले जो मेरे बिलीव थे हो सकता है आज नहीं है। तो आप लोग क्यों उसकी प्राइस दें, और अगर आप नहीं देते तो आप बुज़दिल हैं, आप बिक गए हैं, आप झुक गए हैं, आप डर गए हैं। वही मैं दूं ना, मैं बड़ा मतलब ब्रेव हार्ट हूं, मैं बड़ा शेर हूं, चीता हूं, पता नहीं क्या मगरमच्छ हूं मैं, तो मैं दूं उसकी प्राइस, फिर उसके बाद बिल्कुल सही बात है, मैं प्राइस दूं, आपसे क्यों लूं भाई, मेरे व्यूज हैं। एक जुमला आप भी इस पे कह दें, बिल्कुल ये एक्टिविज्म हम सहाफ़ी हम कहते हैं एक्टिविज्म होना, एक्टिविज्म इज समथिंग डिफरेंट, लेकिन इनकलाब बर्पा करना, हुकूमतें बदलना, हुकूमतें लाना, ख्वाहिश के मुताबिक लोगों को रिहा कराना, उनको जेल कराना, ये भी तो हमने अपना काम बना लिया है। लास्ट सर। नहीं, देखिए आसमा, बहुत सीधी सी बात है, ये सारी चीजें हमेशा से हैं। मैं आपको प्रिंट मीडिया के जमाने की मिसाल देता हूँ, क्या उस वक्त सहाफ़ी नहीं थे जो सियासी एजेंडे पे काम कर रहे थे? आप उठा लें भुट्टो साहब के दौर में, थे। आप उठा लें जो उस वक्त का राइट विंग मैगजीन्स और अखबारात हुए होते थे, उसमें क्या कुछ नहीं होता था, सिर्फ उसका दायरा बहुत बढ़ गया है। देखिए, बहुत सीधी सी बात है, जैसे रऊफ ने बहुत अच्छी बात की, चीज ये है कि मुझे इन चीजों से खौफजदा नहीं होना चाहिए, मुझे इन चीजों का मुकाबला करना चाहिए। चीज ये है, आपके यहाँ हो क्या रहा है कि आपके यहाँ मेन स्ट्रीम मीडिया बजाय इसके कि इस चैलेंज को कबूल करे, ठीक, आप अपने जर्नलिस्टों की तादाद बढ़ाएं, उन जर्नलिस्टों से कहें कि इन्वेस्टिगेटिव स्टोरीज लेकर आएं, उन स्टोरीज की आप बड़ी बड़ी कवरेज, उसको जो उसके मेरिट के बुनियाद वो करें उसमें। ये दो बुनियादी उसूल हमेशा सहाफत में रहे हैं और रहने चाहिए। ऐसा ही, गेट द न्यूज़ फर्स्ट, बट फर्स्ट गेट इट राइट। सर लास्ट आपको दूसरी बात ये कि इफ इन डाउट लीव इट आउट। बिल्कुल, ये एक अहम जुमला आपने बोल दिया। बिल्कुल बुनियादी चीजें हैं, ये तो बुनियादी चीजें आप अपने साथ, अब अगर आप अखबारात और चैनल से रिपोर्टर्स ही कम करते चले जाएंगे, जी हाँ, और उनको तनख्वाह भी नहीं मिलेगी टाइम पे, करेंगे कि जी हम इधर से उठा लें, उधर से उठा लें। आपने एक नई चीज, आज इंडिया में प्रिंट मीडिया क्यों स्ट्रॉन्ग है, बिल्कुल, और दुनिया में प्रिंट मीडिया क्यों मुकाबला कर रहा है, वो अपने आप को तब्दील कर रहा है ना। फवाद साहब, एक जुमले में अगर आप देखिए, मजहर साहब बिल्कुल बात ठीक कर रहे हैं। मेरा सिर्फ ये कहना है कि अगर हमने मेन स्ट्रीम मीडिया को उसकी जो जगह जो वो खो रहा है, उसको अगर उसकी जगह वापस दिलानी है तो वो बिजनेस एज यूजुअल से नहीं होगी। हमें मुकम्मल तौर पर री इमेजिन करना है कि अब इस माशरे में, इन हालात में मीडिया का क्या रोल है और जिम्मेदारी से कैसे किया जा सकता है, इसके लिए थोड़ी सी सोचने की जरूरत है। बहुत बहुत शुक्रिया। और मेरा ख्याल है इसके लिए सिर्फ एक जुमला है कि पॉपुलर जर्नलिज्म की बजाय जो रियल जर्नलिज्म है उसको करना चाहिए, लोगों को हक़ाइक़ से दूर नहीं करना चाहिए, ख्वाहिश को खबर नहीं बनाना चाहिए, तब चीज़ें बेहतर हो सकती हैं। गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।